वेलकम बैक। कराची के गुल प्लाजा के बाहर अब भी लोग अपने प्यारों और मोजज़े के मुंतज़िर, किसी को बेटे तो किसी को वालिद की तलाश है। मोहम्मद रफीक 4 दिन से घर नहीं गए, कहते हैं गमज़दा मां का सामना करने की हिम्मत नहीं। डॉक्टर आयशा, उनके शौहर उमर नबील और बेटे अली का भी कुछ पता नहीं चला। बर्तनों की दुकान पर काम करने वाला सजावल का आमिर भी ताहाल लापता है और उसकी तलाश के लिए भी अहले खाना परेशान हैं। कराची के गुल प्लाजा में आतिशज़दगी के बाद मलबा हटाने का काम जारी है और इस मलबे के दूसरी तरफ वो प्यारे मौजूद हैं जो अपने लोगों को ढूंढ रहे हैं। वो बदकिस्मत लोग जो आतिशज़दगी के वक्त गुल प्लाजा में मौजूद थे, या वो यहाँ कारोबार करते थे या वो यहाँ खरीदारी की गर्ज से मौजूद थे, और ऐसे ही ये प्यारे दर बदर फिरते नजर आ रहे हैं। किसी को अपने बेटे तो किसी को वालिद की तलाश है। मोहम्मद रफीक 4 दिन से घर नहीं गए। वो कहते हैं मैं मुसलसल बहाने बना रहा हूँ, गमज़दा माँ का सामना करने की हिम्मत नहीं है। कभी अस्पताल जाते हैं, कभी वापस गुल प्लाजा आते हैं कि मलबे से कोई लाश मिली है तो कहीं वो हमारे प्यारे की तो नहीं। डॉक्टर आयशा, उनके शौहर उमर नबील और बेटे अली का भी अब तक कुछ पता नहीं चला है। बर्तनों की दुकान पर काम करने वाला सजावल का आमिर भी लापता है। तो ये कह रहे थे कि हम फर्स्ट फ्लोर पे हैं, धुआं बहुत ज्यादा है, हमें कुछ नजर नहीं आ रहा। दुनिया थी इसमें, सबकी प्यारे थे उसमें, लेकिन अगर कोशिश किया जाता कुछ भी नहीं होता। अपने घर नहीं जा सकता, क्या बहाने करता रहूंगा यार। डेड बॉडी सचखाने में पड़ी हुई शराब बोर्ड पे। गुल प्लाजा की आग खत्म हुई, ना प्यारों का इंतजार। गम से निढाल ये 22 साला आरिफ का बाप जो 4 दिन से घर नहीं गया, कहता है आरिफ की माँ को क्या जवाब दूंगा। घर वालों को नहीं मालूम। पहले दिन तो हमने उनको ये कहा कि वो छत पे है, रास्ता बना रहा है। रात मैंने यहाँ गुजारे, घर वालों को ये बोलेंगे कि पाँव जल गया, 4 दिन हो गए, अपने घर नहीं जा सकता। क्या बहाने करता रहूंगा यार। दुखियारे बाप की अलमनाक दास्तान सुनकर ARY की रिपोर्टर रोहा फातिमा भी जज्बात पर काबू न रख सकी। बराए मेहरबानी जल्द से जल्द जो है वो काम किया जाए, ताकि वो घर वालों को भी बता दें कि अब जिसका वो इंतजार कर रहे हैं वो नहीं आ सकता। शॉपिंग के लिए गुल प्लाजा आए उमर नबील और उनकी अहलिया डॉक्टर आयशा और बेटा अली बिन उमर का भी कुछ पता न चला। भाई का कहना है कि उमर ने आखिरी कॉल में बताया कि पहली मंजिल पर हैं, चारों तरफ धुआं भर चुका है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा। बस वो ये कह रहे थे कि हम फर्स्ट फ्लोर पे हैं, धुआं बहुत ज्यादा है, हमें कुछ नजर नहीं आ रहा, सांस नहीं आ रही है, धुआं बहुत ज्यादा है। हमने रिक्वेस्ट की धुएं का एग्जिट बनाया जाए, धुआं बाहर निकलेगा, लोग शायद रेस्क्यू हो। हफ्ते को गुल प्लाजा में लगी आग के बाद शॉपिंग के लिए आने वाली कई खवातीन और बच्चों समेत दर्जनों दुकानदारों का अब तक कोई सुराग न मिल सका। गुल प्लाजा में कूलिंग का अमल जारी है। कुछ हिस्सों में अब भी वक्फे से आग भड़क उठती है जो फौरी बुझा दी जाती है। रेस्क्यू एहलकार मलबा उठाने में मसरूफ हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे आसिफ खान से। आसिफ, बताइएगा कूलिंग का अमल इस वक्त कौन से मरहले में? आसिफ खान से राब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं कि गुल प्लाजा में कूलिंग का अमल जारी है और कुछ हिस्सों में अब भी वक्फे से आग भड़क उठती है जो कि फौरी बुझा दी जाती है। रेस्क्यू एहलकार मलबा उठाने में मसरूफ हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। गुल प्लाजा में आतिशज़दगी के बाद अब कूलिंग का अमल जारी है। कुछ हिस्सों में अब भी वक्फे से आग भड़क उठती है जो फौरी ही बुझा दी जाती है। रेस्क्यू एहलकार मलबा उठाने में मसरूफ हैं। फायर ब्रिगेड का अमला गुल प्लाजा पहुंचा तो 1200 की 1200 दुकानें बैक वक्त जल रही थी। चीफ फायर ऑफिसर मोहम्मद हुमायूं कहते हैं आग की शिद्दत बहुत ज्यादा थी, फायर फाइटर अंदर नहीं जा सके, फिर भी जान पर खेलकर इमलाक और इंसानी जानों को बचाया। मलबा बहुत ज्यादा है, उठाने में हफ्ता 10 दिन लगेंगे। कि फायर ब्रिगेड लेट हो गया, अगर फायर ब्रिगेड टाइम पर आता तो इतना लॉस नहीं होता। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर पहली दुकान में आग लगी थी तो बाकी लोग के जलने का इंतजार कर रहे थे, भाग नहीं सकते थे, तो इस चीज को बिल्कुल मैं एक्सेप्ट नहीं करता। जब यहाँ पर हमारी गाड़ियों ने रिस्पांस किया है तो 1200 की 1200 दुकानें बर वक्त जल रही थी। रही बात ये कि अंदर क्यों नहीं गए, परफ्यूम रखे हुए हैं, बॉडी स्प्रे रखे हुए हैं, पॉलिस्टर रखा हुआ है। कोयटा में बर्फ पड़ती है तो उसकी हवा यहाँ महसूस होती है। तो ये जो 2.25 एकड़ का जब रकबा जल रहा है तो उस इंट्रेंस के अंदर एक फायर फाइटर किस तरीके से एंट्री देगा। फिर भी हमने अपनी जान जोखिम में लगाकर प्रॉपर्टी और माल को कर सकते थे। वेलकम बैक। गुल प्लाजा में कूलिंग का अमल जारी है।
कुछ हिस्सों में अब भी वक्फे वक्फे से आग भड़क उठती है जो फौरी बुझा दी जाती है। रेस्क्यू एहलकार मलबा उठाने में मसरूफ हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे आसिफ खान से जो इस वक्त वहां पर वो मौजूद हैं। आसिफ, बताइएगा कूलिंग का अमल इस वक्त कौन से मरहले में पहुंचा है? जी बिल्कुल, इस वक्त जो है मलबा उठाने का काम जारी है और जिस तरह से आपने बताया बिल्कुल यही सूरत हाल है कि आग पर तो काबू पा लिया गया है। कूलिंग के अमल के दौरान कई जगहों से जो है जो शोले भड़क उठते हैं उसको फिर फायर ब्रिगेड का अमला जो है फायर फाइटिंग के जरिए उस पर काबू पाता है। उसके अलावा यहाँ पर मुसलसल जो मलबा है वो हटाया जा रहा है। उसके अलावा जो रेस्क्यू एहलकार हैं वो भी अब अंदर दाखिल हो रहे हैं। इससे कबल तक उनको ये इत्तला थी कि यहाँ जो मस्जिद का हिस्सा है वहाँ पर लोगों ने कहा था कि 40 अफराद फंसे हो सकते हैं। तहम वो मस्जिद के हिस्से पर जो रेस्क्यू एहलकार हैं वो वहाँ तक पहुंचे और फिर उसके बाद उसको जो है वो क्लियर करार दिया कि उस मुकाम पर जो है फिलहाल कोई मौजूद नहीं है। तो इसी तरह मुख्तलिफ पिकेट पॉइंट्स बनाए गए हैं। उन पॉइंट्स के जरिए जो रेस्क्यू टीम है वो अब अंदर दाखिल हो रही है और जैसे ही मलबा हटता है जगह मिलती है वहां से दाखिल होते हैं। उसके साथ साथ जो फर्स्ट फ्लोर है इसका वो फर्स्ट फ्लोर जो डीसी ऑफिस की दीवार के बिल्कुल साथ वाक़ है जो मुनज़्ज़म नहीं हुआ, वहां पर सीढ़ियां लगाकर भी जो रेस्क्यू एहलकार हैं वो अंदर दाखिल हो रहे हैं और अंदर जो है वो सर्चिंग कर रहे हैं। तो सर्चिंग का अमल जो है वो बिल्कुल जारी है। साथ साथ 85 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने अब तक हेल्प डेस्क के ऊपर अपनी रिपोर्ट दर्ज कराई है कि उनके 85 अफराद जो हैं वो लापता हैं। उसके अलावा 52 अफराद के जो खून के नमूने हैं वो हासिल किए गए हैं। 27 अफराद जो हैं वो अब तक इस वाक़े के अंदर जाबाक हो चुके हैं। तो काम ताहाल जारी है, रेस्क्यू का काम जारी है। इसके अलावा इतराफ में वो लोग भी मौजूद हैं, एक तो जिनकी दुकानें जो हैं तबाह हुई हैं, माल तबाह हुआ है, वो लोग मौजूद हैं। साथ साथ वो लोग भी मौजूद हैं जिनके प्यारे जो है वो अंदर अभी तक लापता हैं, नहीं मिले हैं। तो ये सूरत हाल है यहाँ पर कि जो रेस्क्यू का काम है वो यहाँ पर जारी है। रेस्क्यू एहलकार भी वक्फे से अंदर दाखिल होते हैं। चूंकि इमारत इंतहाई मखदूश है, एक तो मलबा गिरा हुआ है, दूसरी जानिब जो इमारत का हिस्सा जो है वो सही था वो भी मखदूश है, मतलब वो भी किसी वक्त गिर सकता है। इसलिए जो रेस्क्यू का काम है वो भी काफ़ी मोहतात तरीके से किया जा रहा है। ये बताया गया हमें कि 3 मुख्तलिफ पॉइंट्स बनाए गए हैं जहाँ से जो रेस्क्यू एहलकार हैं सर्चिंग वो अंदर सर्च कर रहे हैं ताकि अंदर जो मौजूद लोग हैं उनको जो है वो बाहर निकाला जा सके। जी, आतिशज़दगी से मुतासरा गुल प्लाजा में कूलिंग का अमल इस वक्त जारी है। आसिफ खान हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। गुलपाशुदा इमारत से अब तक 27 लाशें निकाली जा चुकी हैं। सानहे में मजमूई तौर पर 83 अफराद लापता रिपोर्ट हुए। हुक्काम का कहना है गुल प्लाजा का 40% हिस्सा गिर चुका, बाकी इमारत भी इंतहाई मखदूश है। रिम्पा प्लाजा के 2 पिलर भी टूट गए हैं। इमारत का एक हिस्सा गिरने का खतरा है। फर्स्ट फ्लोर सर्च किया है, सेकंड फ्लोर सर्च किया है और थर्ड फ्लोर सर्च किया है। छोटी छोटी हड्डियाँ, पूरी हड्डियाँ, कलाई और घुटने ये सारे इकट्ठे किए हुए चादर में रखी हुई। 3 रातें गुजर गईं, हफ्ते से मंगल हो गया लेकिन प्यारों की कोई खबर न आई। गुल प्लाजा के बाहर कई अफराद अजियत में हैं। किसी को बेटे तो किसी को वालिद की तलाश। शॉपिंग के लिए आने वाली कई खवातीन और बच्चे अब भी लापता हैं। दर्जनों दुकानदारों का कोई सुराग न मिला। रात को तकरीबन 12:30-1 बजे के करीब कह रहे थे अबू गेट तो इन्होंने बंद किए हुए थे, कुछ रश इतना था और आग लगी हुई थी। हम वापसी ऊपर गए, 2-3 फैमिलियां हैं लेडीज है और हम 3-4 लड़के हैं, मस्जिद के अंदर हैं। उसके बाद उनसे राब्ता नहीं हुआ फिर किसी से। आखिरी कॉल जब उसका है कि हम मस्जिद में हैं, उसके बाद बोले कि मस्जिद के अंदर भी इतना धुआं आ रहा है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम ऊपर जाए, छत की तरफ जाए या निकल जाए। उसके बाद मोबाइल बंद हो गया। 60 घंटे से ज्यादा गुजर गए लेकिन आग मुकम्मल न बुझाई जा सकी। गुल प्लाजा के अंदर अब भी शोले भड़क रहे हैं। रजाकारों को शदीद दुश्वारी का सामना है। फर्स्ट फ्लोर सर्च किया है, सेकंड फ्लोर सर्च किया है और थर्ड फ्लोर सर्च किया है। ग्राउंड फ्लोर तक हम नहीं पहुंचे। बाहर की तरफ जब हम आए तो उधर जहाँ से हमें कल 6 बॉडियाँ मिली थी वहाँ से हम लोगों ने छोटी छोटी हड्डियाँ, पूरी हड्डियाँ, कलाई और घुटने ये सारे इकट्ठे किए हुए चादर में रखी हुई अभी। इमदादी कार्रवाइयों के दौरान रेस्क्यू एहलकारों को पैसों से भरी तिजोरी मिली जो उन्होंने ताजिरों के हवाले कर दी। पुलिस सर्जन के मुताबिक 48 लवाहिकीन के डीएनए सैंपल ले लिए गए। लाशों की शिनाख्त डीएनए के जरिए की जाएगी। गुल प्लाजा की छत पर मौजूद मोटरसाइकिलों, गाड़ियों और जनरेटर्स को उतार लिया गया। हुकाम का कहना है आग से मुतासरा इमारत का 40% हिस्सा गिर चुका, बाकी इमारत भी इंतहाई मखदूश है। गुल प्लाजा से मुतसिल रिम्पा प्लाजा के 2 पिलर भी टूट गए, एक हिस्सा गिरने का खतरा है। गुल प्लाजा का मलबा बल्दिया उज़्मा कराची की जानिब से मेवाशाह कब्रिस्तान के करीब KMC ग्राउंड में मुंतकिल किया जा रहा है। ग्राउंड में पुलिस नफरी के साथ गुल प्लाजा कमेटी के अरकान भी मौजूद हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अफजल परवेज से। जी अफजल। प्लाजा की अकबी साइड से जो मलबा उठाने का काम जो सुबह से जारी था वो अभी तक जारी है। तकरीबन 105 ट्रक मेवाशाह कब्रिस्तान के बराबर में कायम KMC ग्राउंड में मुंतकिल किया जा रहा है।
اس کی چوری بچانے کے لیے ضلع انتظامیہ نے پولیس کی مدد حاصل کی ہے۔ ڈی سی ساؤتھ کا کہنا ہے پولیس کی بھاری نفری کو تعینات کیا گیا ہے۔ گل پلازا شاپنگ مال کی کمیٹی کے 5 اراکین وہاں موجود ہیں جو سامان کی انٹری کرتے ہیں۔ فائر بریگیڈ کا عملہ جو ہے اندر جا کر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر آگ بجھانے اور اس کو کولنگ کے عمل کو تیزی سے مکمل کر رہا ہے، جبکہ دوسری جانب 1122 کا جو عملہ ہے وہ سرچنگ کا عمل جاری رکھا ہوا ہے۔ جی ایس بی سی اے کی ٹیکنیکل اور اسٹرکچر کمیٹی کا گل پلازا اور امپا پلازا کا دورہ۔ گل پلازا کے کچھ حصوں کا معائنہ کیا گیا۔ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ ابتدائی طور پر ریمپا پلازا کے متاثرہ حصے کے پلر کو جیک لگا کر سہارا دیا جائے گا۔ ایس بی سی اے کی ٹیکنیکل اور اسٹرکچر ٹیم نے گل پلازا اور امپا پلازا کا دورہ کیا ہے۔ گل پلازا سے متعلق یہ کلیئر کر دیا گیا ہے کہ جو عمارت ہے وہ مخدوش ہے، جو حصہ بچا ہے اسے بھی گرانا پڑے گا، اور وہیں ساتھ ہی ساتھ کمیٹی نے فیصلہ کیا ابتدائی طور پر ریمپا پلازا کے متاثرہ حصے کے پلر کو جیک لگا کر سہارا دیا جائے گا۔ متاثرین اپنے پیاروں کی تلاش میں آگ سے تباہال گل پلازا کے باہر موجود ہیں۔ ایک لاپتہ شخص کی خالہ بھی 4 روز سے رابطہ کیمپ کا دورہ کر رہی ہیں۔ کہتی ہیں میری بہن بہت پریشان ہے، روز اپنے پیارے کی تلاش کے لیے بھیج دیتی ہے۔ نہیں پایا، کس کے پاس جاؤں، کون نکال کے دے گا، کہاں ہے، کچھ پتا بھی نہیں ہے، بتاؤ کس کو پوچھے، کوئی جواب نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، بس ملوا ہے خالی ابھی۔ میں تو ابھی اس کی خالہ ہوں، اس کی امی کا حال کیا ہے تمہیں نہیں پتا، میں چاہتی ہوں، میرے کو بولتی ہے جا تو دیکھ کر میرا بچہ لے کر اس کو لے کر، میں بولی کہاں سے لے کر سب دے دیے، 4 دن ہو گئے، ابھی کتنا ٹائم لوگے بتاؤ تو صحیح۔ کراچی میں خطرے کی گھنٹی بجی ہے، ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، آئین میں ترمیم کر کے مقامی حکومتوں کا با اختیار نظام متعارف کرائیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں 18ویں ترمیم ایک ڈھکوسلا ثابت ہوئی، سارے اختیارات صوبائی دارالحکومتوں کو چلے گئے۔ اگر ہم نے واقعی پاکستان کے عوام کی نمائندگی کرنی ہے تو پہلے ان کو گلی محلے میں نمائندگی دیں۔ ترمیم ایک ڈھکوسلا ثابت ہوا ہے، سارے اختیارات مرتکز ہو گئے ہیں جا کے صوبائی دارالحکومتوں۔ کراچی میں جو واقعات ہو رہے ہیں وہ اس بات کے متقاضی ہیں کہ وہاں پہ بھی، لاہور میں بھی، پشاور میں بھی، کوئٹہ میں بھی ایک افیکٹو سسٹم ایوالو ہونا چاہیے۔ پاکستان کے عوام کی نمائندگی کرنی ہے تو پہلے ان کو گلی محلے میں نمائندگی۔ طرح کی گھنٹی بجی ہے، کچھ ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ہمیں میننگ فل آئین میں ترامیم کر کے لوکل گورنمنٹ سسٹم، امپاورڈ سسٹم انٹروڈیوس کرائیں۔ پیپلز پارٹی کے رکن شہلا رضا نے کہا یہ موقع نہیں کہ 18ویں ترمیم یا سلیبس پر بات کی جائے، آپ سندھ کے لوکل گورنمنٹ سسٹم پر بات نہ کریں، سیاست کریں گے تو سن لیں، قبل مسیح سندھ ایک ملک تھا، صوبہ رہائشی سوسائٹی نہیں کہ کہیں بھی بن جائے، آپ مشورہ نہیں دے سکتے، آپ مسترد لوگ ہیں۔ حیران ہوں کہ لوگوں کی دل کی کیا کیا بڑھاس سامنے آ گئی۔ بھائی صوبے کے مالک عوام ہے، صوبہ کوئی ریزیڈینشل سوسائٹی نہیں ہے کہ کہیں بھی بن جائے، آپ یہ مشورہ نہیں دے سکتے، آپ ریجیکٹڈ ہیں۔ یہ آگ ہے، آگ جب لگتی ہے تو کیلیفورنیا جیسے ملک میں جنگل سے نکل کے گھروں کو لائن سے لپیٹ میں لیتی ہوئی چلی جاتی۔ آگ جب لگتی ہے تو اسکائی ریزورٹ نیوزی لینڈ میں 40 لوگ جو ہیں وہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور لاہور میں حفیظ سینٹر میں سال میں 3 دفعہ لگ چکی ہے۔ سیاست کر کے 18ویں ترمیم تک، سلیبس تک جائیں گے تو سب سے پہلے میں یہ کہوں گی صوبہ سندھ وہ ایک ملک تھا سر، جس کو آپ دنیا کے نقشے میں قبل مسیح سے پہلے دیکھیں گے۔ تاثر دیا گیا جیسے صوبہ سندھ میں لوکل گورنمنٹ سسٹم ہی نہیں ہے۔ صوبہ سندھ واحد صوبہ ہے اس میں لوکل گورنمنٹ سسٹم کام کر رہا ہے۔ پنجاب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی لوکل گورنمنٹ کا الیکشن کرانے کا ارادہ نہیں۔ اے پی میں بھی دیکھیں ہر وقت لوگ جو ہیں وہاں پہ رونا روتے رہتے۔ سندھ کا بوجھ ایک وزیر اعلیٰ نہیں اٹھا سکتا، اب انتظامی تقسیم کرنا ہوگی۔ ڈاکٹر فاروق ستار کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا گل پلازا میں نہیں ہمارے دلوں میں آگ لگی ہے، کسی نہ کسی کو تو معافی مانگنی ہوگی۔ ایم کیو ایم رہنما امین الحق نے کہا اسلام آباد میں 2.5 گھنٹے کی پریزنٹیشن دی جاتی ہے، سب اچھا ہے کا نعرہ لگایا جاتا ہے، گل پلازا میں آگ لگنے کا جواب کون دے گا؟ 80 افراد اب بھی لاپتہ ہیں، 40 سے زیادہ لاشیں مل چکی ہیں، کسی نہ کسی کو تو ذمہ داری لینی ہوگی۔
کسی نہ کسی کو تو عوام سے معافی مانگنی ہوگی. 275 سے زیادہ تجارتی مراکز ایسے ہیں کہ جہاں پر فائر فائٹنگ کا یا سیفٹی کا کوئی ایسا انتظام نہیں ہے. اتنی آبادی ہو گئی ہے کہ نئے صوبے اور نئے انتظامی یونٹس بنائیں. اتنی بڑی آبادی کا بوجھ ایک وزیر اعلیٰ نہیں لے سکتا. یہ کوئی جغرافیہ کی تقسیم نہیں، اللہ نہ کرے یہ ملک کی تقسیم نہیں، یہ انتظامی تقسیم ہے. لوگ جلتے رہے، پراپرٹی جلتی رہی، اربوں کا نقصان ہو گیا، پوری رات گزرتی رہی. اسلام آباد میں پریزنٹیشن دی جاتی ہے، 2.5 گھنٹے تک ہم ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، سب اچھا کا نعرہ لگایا جاتا ہے، لیکن جو گل پلازا پہ ہوا اس کا جواب کون دے گا؟ دنیا چاند پہ جا رہی ہے، میرا کراچی میں بچہ گٹر میں گر کے مر رہا ہے، تو اس کی ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ صوبائی حکومت کی بنتی ہے. جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم نے 35 سال میں کراچی کا یہ حال کر دیا. پیپلز پارٹی کے رکن قادر پٹیل نے قومی اسمبلی اجلاس سے خطاب میں کہا، ایم کیو ایم آج بھی نفرت کی سیاست سے الگ نہیں. ایسا نہیں ہو سکتا گل پلازا کا ذکر کروں اور بلدیہ ٹاؤن کا ذکر نہ کروں. 10 سال سے آپ سے یہی کہہ رہے ہیں ہمیں سب کو مل کے چلنا چاہیے، لیکن آپ نے کہا کہ آپ چور ڈاکو کی اوقات ہی نہیں ہوتی تو وہ کیا کام کرے گا. یہ الگ بات ہے کہ آج آپ کو وہ سارے چور چاہیے بھی، نظر بھی آ رہے ہیں، ڈاکو بھی بھائی بننے لگے ہیں، چور بھی آپ کو محترم لگنے لگے ہیں. جماعت اسلامی صدقہ لیتی ہے، چندہ لیتی ہے، فطرہ لیتی ہے، کھالے تو سارے ہی اتارتے، وہ کھالے بھی لیتی ہے اور سارے پیسے کراچی پہ بینر پوسٹر لگانے پہ خرچ کرتی ہے. کہتی ہے نظام بدل دو. جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم 35 سال ان دو جماعتوں نے کراچی کو اس حال پہ پہنچایا. اتنے سانحات کا ذکر کیا، آگ یہاں لگی اتنے لوگ مرے، آگ یہاں لگی اتنے لوگ مرے. کراچی میں آگ لگنے کا سب سے بڑا سانحہ کون سا تھا؟ ذکر ہی کوئی نہیں. آپ نے الطاف حسین کو تو دھکیل دیا. نفرت کی سیاست اور فلسفہ الطاف سے آپ آج بھی الگ نہیں. گل پلازا تزدگی بہت بڑا سانحہ ہے، جہاں جہاں کمزوریاں ہیں انہیں دور کرنا ہوگا. وزیر تجارت جام کمال کی گل پلازا کے دورے کے بعد صحافیوں سے گفتگو. کہا متاثرین کے لیے جو بھی ہو سکا وہ کریں گے. وزیر اعظم ملک سے باہر ہیں، واپسی پر متاثرین کی بحالی کی تجاویز کا جائزہ لے کر امداد کی منظوری دیں گے. یہ سانحہ بہت بڑا سانحہ ہے، ہمیں جہاں جہاں بھی یہ کمزوریاں ہیں ان کو وقت کے ساتھ فلفل بھی کرنی ہے، ان کو ٹھیک بھی کرنا ہے. پرائم منسٹر صاحب جیسے انشاءاللہ ڈیووس گئے ہیں وہاں سے واپس آئیں گے، جو بھی ایک کمیٹی بنا کے وہ جو بھی انشاءاللہ پیکیج ہمیں پروپوز کریں گے، وزیر اعظم صاحب انشاءاللہ اس پہ نظر ثانی کر کے. آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے پاکستان پولیس سروس کے افسران سے بات چیت کی. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا، داخلی سلامتی اور قانون کی حکمرانی کے لیے مضبوط، پیشہ ور اور عوام دوست پولیس ناگزیر ہے. مسلح افواج ہمیشہ پولیس کے ساتھ کھڑی ہے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. چیف آف آرمی اسٹاف چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد کا دورہ. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا انسپیکٹرز جنرل آف پولیس، ایڈیشنل آئی جی پیز اور سینئر پولیس افسران سے خطاب. فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا، اندرونی سلامتی اور قانون کی حکمرانی کو یقینی بنانے کے لیے مضبوط پیشہ ورانہ اور عوامی پولیس فورس ناگزیر ہے. امن و امان کے نفاذ کے لیے پولیس کی ذمہ داری مقدس امانت ہے. مسلح افواج پاکستان کے بہادر اور قابل فخر پولیس اہلکاروں کے ساتھ ہمیشہ کھڑی رہے گی. پاکستان پولیس فورس زندہ باد. پاکستان آرمڈ فورسز اینڈ لا انفورسمنٹ ایجنسیز آل پائندہ باد اینڈ پاکستان ہمیشہ زندہ باد. فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ایجنسیوں کے درمیان تعاون، پولیسنگ کے جدید طریقوں پر زور دیا. نیشنل پولیس اکیڈمی پہنچنے پر آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر کا کمانڈنٹ نیشنل پولیس اکیڈمی نے پرتپاک استقبال کیا. پولیس کے چاق چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا.
دورے کے دوران فیلڈ مارشل کو اسکول فار ہائی امپیکٹ ایلیٹ لا کے ساتھ مختلف تربیتی پروگرام، شیلڈ انفورسمنٹ ڈیولپمنٹ اور اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ فیلڈ مارشل نے دہشت گردی، جرائم اور داخلی سلامتی کے چیلنجز کے مقابلے میں پولیس کی عظیم قربانیوں کا اعتراف کیا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں افغانستان سے لوگوں کو لا کر بسانا فاش غلطی تھی۔ قومی ورکشاپ میں خیبر پختونخوا کے شرکاء سے خطاب میں کہا، افغانستان سے ہمارا صرف ایک مطالبہ تھا، کالعدم TTP BLA اور انڈیا کی سپورٹ کو روکے، مگر وہاں سے سنجیدگی دکھائی نہیں دی۔ افغانستان پرامن طور پر رہنا چاہتا ہے یا نہیں، اس بات کا اب فیصلہ کرنا ہوگا۔ 2018 کے بعد پھر فاش غلطی کی گئی، مواد سے سینکڑوں دہشت گردوں کو رہا کیا گیا، افغانستان سے ہزاروں لوگوں کو کہا کہ آپ آئیں اور آ کے پاکستان میں رہیں۔ یہ ہے وہ بڑی وجہ کہ دوبارہ دہشت گردی نے پاکستان میں سر اٹھایا۔ دن رات وہ ہمارے بھائیوں کو شہید کر رہے تھے، پر ہم نے ان کو مزہ چکھایا۔ ہماری صرف ایک ڈیمانڈ تھی، کمٹ کریں افغانستان میں جو ٹیررسٹ آؤٹ فٹس ہیں آپ ان کو روکیں گے۔ انفارچونیٹلی دے ڈڈ ناٹ میک اینی سیریس کمٹمنٹ۔ دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر سرحد پار جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کی آواز سے آواز ملا کر پاکستان کے خلاف زہر اگلا جاتا ہے۔ پاکستان کے اندر اور باہر جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کا مکمل طور پر جب تک کلا کما نہیں ہو جاتا قوم چین سے نہیں بیٹھتی۔ PTI افواج پاکستان اور ریاست کے ساتھ کھڑی ہے۔ چیئرمین بیرسٹر گوہر کہتے ہیں، بانی نے ہمیشہ کہا ملک ہمارا، فوج ہماری ہے۔ حکومت ایک ہاتھ ملاتی ہے، دوسرے سے مکہ دکھاتی ہے۔ حالات کیسے ٹھیک ہوں گے؟ مکہ دکھائیں گے تو لوگ احتجاج کریں گے۔ 8 فروری کو پرامن احتجاج کریں گے۔ لوگوں سے درخواست ہے شٹر ڈاؤن پہیہ جام کریں، یہ احتجاج کا حصہ ہے۔ انا ختم کرنا ہوگی۔ کب تک سپرمین اور ونڈر بوائے کا انتظار کریں گے؟ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، ریاست کے ساتھ کھڑی ہے۔ خان صاحب نے کیٹیگریکلی ہمیشہ کہا ہے ملک ہمارا، فوج ہماری۔ حکومت اگر ایک ہاتھ سے ہاتھ ملا رہی ہے اور دوسرے ہاتھ سے مکہ دے رہی ہے تو حالات بہتر کیوں ہوں گے؟ ہم نے ان کو یہی کہا ہے کہ دونوں ہاتھ ملائیں نا، پھر مکے کو روکے۔ آپ مکے لگائیں گے تو پھر تو لوگ احتجاج تو کریں گے۔ 8 تاریخ کی جو اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کریں گے لیکن یہ پرامن ہوگا۔ سارے ہمارے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ جی وہ شٹر ڈاؤن کرے، ویل جیم کرے اور یہ بھی احتجاج کرے۔ کب تک آپ سپرمین اور ونڈر بوائوں کی انتظار میں رہو گے؟ کوئی رابطہ نہیں حکومت کے ساتھ ہے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے۔ ایگو کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، یہ ایگو کو آپ ختم کرو۔ یورپ ٹرمپ کے خلاف تجارتی حملے کے لیے ایک ہو گیا۔ امریکی صدر نے فرانس پر 200% ٹیرف لگانے کی دھمکی دی تھی، جس کے بعد جرمنی نے فرانس کی حمایت کر دی۔ جرمن چانسلر نے کہا امریکی ٹیرف دھمکیوں کو ناکام بنانے کے لیے مشترکہ حکمت عملی پر مذاکرات کریں گے۔ فرانسیسی صدر نے یورپی یونین سے مطالبہ کیا ہے کہ ٹریڈ بازوکا کو فعال کیا جائے تاکہ امریکی دباؤ کا مؤثر جواب دیا جا سکے۔ جرمن حکومت کے ترجمان نے کہا امریکی ٹیرف دھمکیاں ناقابل قبول ہیں۔ حیدرآباد میں ہیریٹیج واک میں شہر کی تاریخی مقامات کی سیر کی گئی۔ طلباء اور اسکالرز نے پکا قلعہ اور مکھی محل سمیت تاریخی ورثہ دیکھا۔ اشوک شرما کی رپورٹ دیکھیے۔ حیدرآباد کے شاندار تاریخی ورثے کو اجاگر کرنے اور سیاحت کے فروغ کے لیے ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہیریٹیج واک کا انعقاد کیا گیا۔ جو رچ ہیریٹیج ہے اس کو ہم پورے ملک کے سامنے لے کے آئیں، پوری دنیا کے سامنے لے کے آئیں اور سب کو یہ پتہ چلے کہ حیدرآباد ایک تاریخی شہر ہے اور یہاں کا جو ورثہ ہے، یہاں کی جو آرکیٹیکچرل ہیریٹیج ہے، کلچرل ہیریٹیج ہے، وہ بہت اہم ہے، بہت خوبصورت ہے۔ بہت انٹرسٹنگ قسم کا ایونٹ ہے یہ، اپنے ہی شہر کو ایک ٹورسٹ کی طرح ایکسپلور کرنا۔ اپنی نوعیت کی اس منفرد واک کا آغاز تاریخی بسنت ہال سے ہوا، جس کے دوران کمشنر حیدرآباد سمیت شرکا نے کے بی عظیم لائبریری، میٹھارام ہاسٹل، اولڈ کیمپس اور بھیرومل مینشن سمیت مختلف قدیم و تاریخی عمارتوں کا دورہ کیا۔ حیدرآباد ایک تاریخی شہر ہے، یہاں پہ تاریخی مقامات ہیں، بہت پرانے تعلیمی ادارے ہیں، ثقافتی مراکز ہیں۔ اس ورثے کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کریں اور پروجیکٹ کریں۔ حیدرآباد میں موجود جتنی بھی تاریخی عمارات ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ ان کے پکچرز وغیرہ لے رہے ہیں، ان کو وزٹ کر رہے ہیں، ان کے ہسٹری کے بارے میں معلومات لے رہے ہیں، تو یہ بڑی اچھی ایک انسینٹیو ہے۔ حیدرآباد میں پکا قلعہ اور مکھی محل سمیت سینکڑوں قدیم عمارتوں و مقامات کو تاریخی و ثقافتی ورثہ قرار دیا گیا ہے، لیکن ان کو محفوظ بنانے کے ساتھ ساتھ سیاحت کے لیے پرکشش اقدامات کی ضرورت ہے۔ کیمرہ مین نعیم شاہ کے ساتھ اشوک شرما، ARY نیوز، حیدرآباد۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔